بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں محمد سیف اللہ، امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اس ویڈیو میں میں آپ کو ایک ایسی ویب سائٹ کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں جو 7,000 سے زائد فری کورسز آفر کرنے جا رہی ہے۔ اس سے پہلے بھی میں فری کورسز کے بارے میں بہت ویڈیوز بنا چکا ہوں، تو چلتے ہیں اس ویب سائٹ کی طرف۔ یہاں پر میں ٹائپ کر رہا ہوں پلورل سائٹ۔ آپ شاید جانتے ہوں گے کہ پلورل سائٹ ایک بہت ہی پروفیشنل آن لائن اکیڈمی ہے۔ پلورل سائٹ ڈاٹ کام کی اس لنک پر میں کلک کر رہا ہوں۔ پری اپریل کے نام سے ایک آفر وہ چلا رہے ہیں، پری آفر۔ مختلف کورسز آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں، سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کے، آئی ٹی کے، ڈیٹا پروفیشنلز کے، انفارمیشن ان سائبر سیکیورٹی، اس کے علاوہ بھی بہت سارے کورسز ہیں۔ 7,000 سے زائد فری کورسز ہیں۔ اس کو جوائن کرنے کے لیے ہم یہاں پر سٹارٹ ناؤ پر کلک کر رہے ہیں، اور آپ اس کے سی او کا میسج دیکھ رہے ہیں کہ یہ صرف کورونا کی وجہ سے فری آفر کر رہے ہیں۔ سٹارٹ ناؤ، سائن اپ ناؤ، کمپنی آپ نے جو بھی سلیکٹ کی، اگر آپ نام نہیں دینا چاہتے ہیں تو نہ دیں، لیکن جن کے اوپر اسٹیرک کا نشان ہے وہ آپ نے ضرور فل کرنی ہے، وہ خانے۔ کنٹری سلیکٹ کریں اور پھر آپ ان دونوں کو کلک کریں، یہاں سے آپ نے چیک کرنا ہے، پھر آئی ایگری۔ کنفرمیشن لنک آپ کو آپ کے جی میل اکاؤنٹ یا یاہو جو بھی اکاؤنٹ آپ نے دیا ہو اس پر دیا جائے گا۔ میں سے بھی ریفریش کر رہا ہوں۔ یہ ان کا کنفرمیشن میسیج۔ اگر آپ پاسورڈ اپنا کریٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پر کریٹ پاسورڈ پر کلک کریں، پاسورڈ میں دینا چاہتا ہوں۔ آپ اپنی مرضی کا پاسورڈ یہاں پر دے سکتے ہیں، سیو کریں۔ اب آپ سائن ان اگر ہونا چاہتے ہیں تو سائن ان کریں۔ اب آپ جو بھی کورس سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں اسے کلک کریں، فار ایگزامپل آرکیٹیکچر انجینئرنگ اینڈ کنسٹرکشن، پھر اس میں فوٹو شاپ، یونٹی، 3D اسٹوڈیو میکس میں سلیکٹ کرنا چاہتا ہوں۔ ویرے کے کورس بھی اس میں ہیں۔ شو مور میں اگر آپ جائیں تو اس میں بہت ہی زیادہ کورسز ہیں، فار ایگزامپل 3D اسٹوڈیو میکس، ڈن لکھ کے
अब आप इसमें बहुत ही ज़्यादा कोर्सेज़ हैं, आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी कोर्स आप सेलेक्ट करना चाहते हैं यहाँ पर सेलेक्ट करें। तो ये थी एक वीडियो फ्री कोर्सेज़ के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आएगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें। इंशाल्लाह अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।